इस्लाम के नाज़रीन यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। आप में से कितने ने सुना है 1 और 1 11? अगर किसी ने नहीं सुना तो उसका अमली मुज़ाहरा अब देखने को आपको मिलेगा। और उसकी वजह ये है, जो खबर है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने बाज़ाब्ता तौर पर पीटीआई को ज्वाइन कर लिया है और उनको पार्टी का सदर बनाया जाएगा। ये मामलात पहले तय हो चुके थे और मैं ये भी बताती चलूं कि ये ऐलान बहुत पहले शायद हो जाता, क्योंकि मामलात पहले ही तय हो चुके थे, लेकिन कुछ वजूहात थी जिसकी बिना पर देखा जाना था कि कौन सा सही टाइम होगा। अब आप जरा तसव्वुर करें कि कल से जेल भरो तहरीक का आगाज हो रहा है और अब एक नहीं दो दिमाग पीटीआई के काम करेंगे। पहले तो तिकनी का नाच इमरान खान साहब ने पूरी पीडीएम को, इत्तेहादी हुकूमत को, पीएमएलएन को नचाया हुआ था, तो अब जब चौधरी परवेज इलाही साहब भी बाकायदा तौर पर उनके उस पार्टी के सदर की हैसियत से काम करेंगे तो फिर सूरत हाल क्या होगी, ये बड़ी दिलचस्प होगी। दूसरी चीज, चूंकि चौधरी परवेज इलाही साहब बड़ा सियासी वसी तजुर्बा रखते हैं, अच्छा उनके ताल्लुकात भी बड़े बेहतर है। अब पीएमएलएन को डरना इसलिए भी चाहिए कि पीटीआई कल से जब जब से शोर कर रही थी कि जी हमारे ताल्लुकात नहीं है एस्टैब्लिशमेंट के साथ और एस्टैब्लिशमेंट से हमारे राब्ते नहीं है, ऑल्दो कि मैं इस बात को मुकम्मल तौर पर मानने से शायद थोड़ी सी इनकारी हूँ या दिल नहीं मानता और शायद वो सच भी कहते हो, लेकिन जो चौधरी परवेज इलाही साहब है भले वो पीटीआई में जम हो जाए, लेकिन वो अपने पुराने दोस्तों को ऐसे भूल नहीं सकते, पुराने दोस्तों से ऐसी वो किनारा कशी इख्तियार कर नहीं सकते। तो जो चौधरी परवेज इलाही साहब के पुराने दोस्त हैं एस्टैब्लिशमेंट के अंदर, वो मान लीजिए और समझ लीजिए कि अब एक रास्ता खुल गया है और पीटीआई के अच्छे दिन, मैं तो पिछले 2 दिन से कम ये बात कर रही हूँ कि पीटीआई के अच्छे दिन शुरू हो रहे हैं। जो लोग ये कह रहे हैं कि चौधरी परवेज इलाही साहब पता नहीं सही होंगे नहीं होंगे, मैं ये कहती हूँ कि चौधरी परवेज इलाही साहब इस पार्टी के लिए बहुत बेहतरीन साबित होंगे। चौधरी परवेज इलाही साहब ने, मोनिस इलाही ने साबित किया कि खड़े वक्त में किस तरह से साथ निभाते हैं। बावजूद इसके कि मोनिस इलाही साहब ने कहा था कि जनरल बाजवा ने जो है वो पीटीआई में हमें कहा था कि आप पीटीआई को ज्वाइन करें जब पंजाब हुकूमत बन रही थी, तो चलो पीटीआई के लिए कम से कम एक एहसान तो हो गया, जाते जाते जनरल बाजवा जो है कुछ भला कर गए पीटीआई का, या शायद गलती से ही कर गए, बहरहाल एनीवेज हो गया। अब आने वाले दिनों में अगर के, चूंकि देखें पहले क्या था कि पहले चौधरी परवेज इलाही साहब एक इत्तेहादी थे, ठीक है, तो उनकी वो ओनरशिप उस पार्टी के साथ हो ही नहीं सकती थी, वो सिंसियरिटी, वो लॉयलिटी हो ही नहीं सकती थी जो अब उस पार्टी का हिस्सा होने के बाद होगी। तो अब जरा कोई पार्टी पे वो कहते हैं ना कि उंगली तो उठाए और अब टेढ़ी आंख से देखे, तो अब चौधरी परवेज इलाही क्या करेंगे, क्योंकि चौधरी परवेज इलाही साहब के पास अच्छे अच्छों की बहुत सारी कहानियां हैं। वो जो किसी के पास तो ऑडियो वीडियोस का जखीरा है ना, उनकी ऑडियो वीडियोस यहाँ पर है चौधरी परवेज इलाही साहब की। तो जिस दिन किसी ने अड़ी बड़ी की ना, उस दिन चौधरी परवेज इलाही साहब बताएंगे कि कौन कितने पानी में है, क्योंकि अब वो उस पार्टी के सदर है, अब उस पार्टी पे वो आंच नहीं आने देंगे। तो ये बात जरा सोच समझ के अब जो भी करे। रह गई पीएमएलएन, तो मैं उसके बारे में अब क्या कहूँ, मुझे अब ज्यादा कुछ कहना भी अच्छा नहीं लगता, इसलिए कि मरियम औरंगजेब साहबा का एक हमेशा से उनकी एक तिलमिलाती हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस हमारे सामने आती है, तो वो आज बड़े गुस्से में कह रही थी कि पीटीआई की समझ ही नहीं आता कि वो इलेक्शन कमीशन जाए, कि वो अदालत जाए, कि वो पार्लियामेंट जाए, और पार्लियामेंट में वापस आना था तो फिर इस्तीफे क्यों दिए थे। मसला ये है बीबी कि अगर वो ये सब नहीं करते तो फिर आपको चक्कर कैसे आते, पीएमएलएन को चक्कर कैसे आते। ये जो आज जहां पे पीएमएलएन लाके खड़ा कर दिया है सब ने मिलके, मैं इसमें सिर्फ इमरान खान साहब को क्रेडिट नहीं देती, पीएमएलएन को जिस गिड़े में धक्का दिया है ना, उसमें पीपल्स पार्टी उनसे भी ज्यादा सर फहरिस्त है। तो सिर्फ इमरान खान पे और पीटीआई पे बिगड़ना छोड़े और अपने आस्तीनों में देखें आपने कितने सांप पाल रखे हैं। दूसरी बात यह कि नैब के चेयरमैन जो आज मुस्ताफी हो गए, उनके जाने के बाद पता चला, मैंने जब व्लॉग किया था तो मैंने नाम नहीं लिया था, बात यही थी कि उन पर प्रेशर था। और मैं ये भी यहाँ पर बताती चलूं, चाहे किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, बाहर ब्लैक वीगो आ जाए या कुछ हो जाए, कि उनपे जो प्रेशर था वो सिर्फ पीएमएलएन का नहीं था, उनके ऊपर जो प्रेशर था वो सिर्फ हुकूमत का नहीं था, वो प्रेशर वहां का था जो प्रेशर होते हैं। आज एक साहब से मुलाकात हुई थी, उन्होंने मुझे बड़ी खुल के, बल्कि उनके नाम भी बताए, जो शख्सियात स्टैब्लिशमेंट का हिस्सा है, मैं नाम नहीं ले सकती, पर नहीं है मगर जलते हैं। तो वो बाकायदा तौर पर जो चेयरमैन नैब थे सुल्तान साहब, उनको, सुल्तान आफ्ताब साहब, उनको फोन करके बाकायदा टेलीफोन करके उनको धमकियां लगाते थे, उनको तड़ियां लगाते थे,
ان کو جو ہے وہ اس کے نتائج ان کو بھگتنے پڑیں گے، اس کی ان کو دھمکیاں لگاتے تھے. تو بالآخر جتنا وہ برداشت کر سکتے تھے انہوں نے وہ برداشت کیا، اور پھر جب وہ برداشت پھر پتہ یہ چلا کہ جب وہ ہل نہیں رہے تھے، ٹس سے مس نہیں ہو رہے تھے، تو جو نیچے کے لوگ ہیں ان کو دھمکیاں لگا کے ان کو خریدا جانے لگا اور ان کے ذریعے ریفرنسز بنائے جانے لگے. اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ بات تو طے ہو گئی نا کہ جس دن چیئرمین نیب صاحب مستعفی ہوئے اسی دن آپ سیم ڈے جو ہے ریفرنسز دھڑا دھڑ شروع ہو رہے ہیں، جیسے کوئی فوٹو کاپیئر آپ نے رکھا ہوا ہے، زیروکس کاپیز نکل رہی ہیں کہ ایک ریفرنس آپ اس کو بھیج دو، اب ایک اس کو بھیج دو. عمران خان صاحب کو بھی بلا لیا، ان کی بیگم کو بھی بلا لیا، بشرا بی بی کو بھی بلا لیا. چلے اچھا ہے، میں تو کسی کی مخالفت کی بات ہی نہیں ہے، نہ کسی کی حمایت کی بات ہے. اگر کسی نے کچھ غلط کیا ہے تو آپ ثابت کر دیں، اور ثابت ہو جائے تو آپ بے شک اس کو سزا دے دیں. لیکن مسئلہ ہے کہ ہمارے یہاں تو ثابت ہونے کے بعد سزائے ہونے کے بعد بھی سزائے کاٹنے کا رواج نہیں ہے. تو یہ جو ہم صورتحال دیکھتے ہیں دوسری طرف، تو یہ جو ہے وہ بڑا سنگین مسئلہ ہے. اور ایک فیکٹر بظاہر ایسا ہی لگتا ہے جو گفتگو سے ادھر ادھر کی پتہ چلتا ہے کہ ایک فیکٹر ابھی بھی بڑا ایکٹیولی کام کر رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کے اندر. اب جو مجھے اطلاعات ملی ہے، جو مجھے کم از کم بتایا گیا ہے، اب ہو سکتا ہے ایسی نہ ہو سکتا ہے جس نے مجھے بتایا اس نے مجھے کچھ غلط بتایا ہو، لیکن فی الحال تو انہوں نے مجھے یہی بتایا. اچھا جی، اب آتے ہیں کس پہ آئے، پیپلز پارٹی پہ آتے ہیں. ٹھیک ہے، پیپلز پارٹی کی میں آپ سے بات کر رہی تھی کہ پیپلز پارٹی وہ صفے اول، وہ کہتے ہیں نا سب سے لائنز میں سب سے آگے کھڑی ہوئی ہے، جس نے پی ایم ایل این کو اس گڑھے میں دھکا دیا. اس کے اپنے ظاہر سی بات ہے، ہر ایک کی پولیٹیکل انٹرسٹ ہوتے ہیں. پی ایم ایل این کا پولیٹیکل انٹرسٹ صرف اس وقت یہ تھا کہ شہباز شریف صاحب کسی طرح سے وزیر اعظم بن جائے، وہ ان کی خواہش پوری ہو گئی. اب جو ہے وہ پوری پارٹی جو ہے وہ کھڈے لائن لگ گئی. اچھا، ایسے زرداری صاحب نے کیا تھا ایک زمانے میں، آپ کو یاد ہے 2008 میں جب ان کی حکومت آئی تھی، اس میں پیپلز پارٹی کیونکہ بینظیر بھٹو صاحبہ شہید بھی ہوئی تھی، اس سے پہلے وہ جلا وطن تھی، وہ جس طرح سے آئیں، جس طرح سے ان کا استقبال ہوا، پھر ان کو شہید کر دیا گیا، تو ڈیفینیٹلی ایک ہائپ کریٹ ہوئی تھی، ایک ہمدردی کا سمپتھی ووٹ بھی تھا پیپلز پارٹی کے ساتھ. لیکن بائی دی پیسج آف ٹائم جو پریزیڈنٹ تھے آصف علی زرداری صاحب، انہوں نے پارٹی سیاست تو کی، لیکن پارٹی کو کھڈے لائن لگا دیا. پارٹی کو انہوں نے کنفائن کر دیا صرف سندھ تک. تو وہ کچھ اچھی سیاست، آئی ڈونٹ نو، ان کو لوگ بڑا سیاستدان مانتے ہیں. مجھے یہ لگتا ہے کہ ان کی سیاست ہوگی بہت زیادہ، لیکن نیگیٹیوٹی زیادہ ہے، نیگیٹو پالیٹکس ان کے ساتھ ہے. اگر ان کی پالیٹکس جو ہے وہ پازیٹیو زیادہ ہوتی تو پھر آج ان کی پارٹی جو ہے وہ پنجاب میں صفایا نہیں ہوتا، وہ خیبر پختونخوا میں بھی ہوتی، وہ اپنی پارٹی کو مضبوط کرتے. اسی طرح سے بلاول بھٹو زرداری صاحب پر بھی یہ پریشر تھا کہ آپ وزیر خارجہ نہ بنیں، پہلے اپنی پارٹی کو مضبوط کریں، اپنی پارٹی کو ریسٹرکچر کریں، اپنی پارٹی کو پنجاب میں لے کے جائیں. لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی جو ہے وہ وزارت خارجہ کو پریفر کیا، اور آج وہ دنیا تو گھوم رہے ہیں لیکن پاکستان میں وہ نہیں ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جو ووٹ، اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کی آشیرواد ہوگی تو میں پاکستان کا وزیر اعظم بن جاؤں گا. لیکن اب عمران خان نے یہ والی حالت چھوڑی نہیں ہے کسی کی. چلے نہیں، لیٹ می کم بیک ٹو دا پیپلز پارٹی. تو پیپلز پارٹی کا مسئلہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے ایک طرح نون لیگ کو تو گندا کر دیا، بالکل رکھ کے گندا کر دیا، مطلب اس کو تو سر اٹھانے کے قابل نہیں چھوڑا. اب وہ کہتے ہیں کہ جی الیکشن جو ہوں وہ ٹائم پر ہوں، پنجاب میں بھی الیکشن ٹائم پر ہو، خیبر پختونخوا میں بھی الیکشن ٹائم پر ہو. اگر ہم جلدی الیکشن کرانا نہیں چاہتے، ہم دیر سے الیکشن بھی نہیں چاہیں گے. اب مسئلہ کیا ہوگا؟ مسئلہ یہ ہوگا، ایک تو پی ایم ایل این کس طرح سے منہ دکھائے گی اپنے ووٹرز کو، ایک تو سب سے بڑا نقصان پی ایم ایل این کا اس میں. دوسری ایک بات جو میں نے ایک ٹویٹ بھی کی تھی کہ نہ بھولیں کہ محسن نقوی صاحب جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب کے برخوردار ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ بھی نہ بھولیں کہ وہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی صاحب کے رشتہ دار ہیں. تو اگر کہ انہوں نے بیلنس کر کے بھی چلنے کی کوشش کی تو یو نیور نو کہ وہ نگراں حکومت کا کہیں گے کہ جی ہم 3 مہینے کے لیے آئے تھے اور 3 مہینے سے زیادہ ہمارا استحقاق ہی نہیں ہے اور ہم بیٹھ ہی نہیں سکتے اس جگہ پر، اور ہم جو ہے 3 مہینے کی مدت کمپلیٹ کر کے اپنی حکومت کو ختم کر دیں گے. تو ایک اور بہت بڑا کرائسس جنم لے گا، ایک بہت بڑا بحران جنم لے گا پی ایم ایل این کے لیے. اور پی ایم ایل این اپنی قبر جس طریقے سے کھود رہی ہے، اب ایک خبر آئی، مجھے نہیں پتا، اس کو لوگ اس طرح سے پڑھ رہے ہیں کہ شاہد خاقان عباسی صاحب جو مریم نواز صاحبہ کو لیڈر ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، آج انہوں نے ایک بیان دیا کہ جی الیکشن وقت پر ہونے چاہیے. ویسے انہوں نے یہ بات میرے پروگرام میں بھی کی تھی، اور الیکشن اس سے آگے نہیں جانے چاہیے جو آئینی مدت ہے. اور ان کے اوپر جو ہے وہ ایل این جی ریفرنس پر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے، آلدو کے بعد میں کینسل ہو گئے.